बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ लियाकत राज पर। आप देख रहे हैं लियाकत राज पर ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। सिंध के दारुल हुकूमत कराची के ज़िला मलीर के मेमन कोट में 5 बच्चे गटर में गिर गए। 2 जाँ बहक, 3 को रेस्क्यू कर दिया गया। ज़िम्मेदार कौन, इस पर गुफ्तगू होगी। सऊदी हुकूमत ने 7 पाकिस्तानियों समेत 100 से ज़ायद अफराद को सज़ाए मौत दे दी मनशियात स्मगल करने के इल्ज़ाम में। इमरान खान से बड़ी तादाद में मुख्तलिफ जो शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद हैं, उनसे टेलीफोनिक गुफ्तगू और मुलाकात के तफसील हुकूमत सामने लेकर आई है। बांग्लादेश में मुजाहरे हो रहे हैं और उन मुजाहरीन की शिद्दत में इजाफ़ा। शेख हसीना वाजिद का पाकिस्तान पर मुजाहरीन को उकसाने का इल्ज़ाम। खैबर पख्तूनख्वा के कबायली अज़ला में मुसलसिल हालत ख़राब है और मुसलसिल हालात ख़राब होने की वजह से कुछ भी हो सकता है। और सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं के अंदर शदीद इख्तलाफात पैदा हो चुके हैं। एक ऐसी शादी और एक ऐसी तलाक जिसके चर्चे शादी से ज़्यादा सोशल मीडिया पर चल रहे हैं। तो गुफ्तगू करेंगे। मेमन कोट ये दारुल हुकूमत है सिंध का, कराची, और उसका डिस्ट्रिक्ट है मलीर। मलीर के डिस्ट्रिक्ट से पीपल्स पार्टी हमेशा जीती आई है और पीपल्स पार्टी का मजबूत किला है। और अगर ये कहा जाए कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा मलीर से क्लीन स्वीप करती जा रही है या जाती है तो ये कहना कोई गलत न होगा। तो अगर बात की जाए यहाँ के मसाइल की, तो यहाँ के हुक्मरान हमेशा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी रही है। और ये जो इलाका गुलिस्तान मुस्तफ़ा है मेमन कोट का, वहाँ पर 1 नहीं 2 नहीं 5 बच्चे मेन होल जो गटर के खुले हुए हैं, ढक्कन तक नहीं देते। 3 MNAs पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, 5 से 6 MPs पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुखालिफ को एक निशस्त नहीं दी। डिप्टी मेयर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, मलीर का जो TMC है उसका चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, और गदाब का टाउन का जो चेयरमैन है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का। उसके बावजूद भी लोगों को सहूलियात मुयस्सर करके न देना, ये बड़ी कमज़रफ़ी है इन मुंतखब नुमाइंदों की। ये 2 बच्चे, हसनैन 4 साल का और तलहा 10 साल का, जाँ बहक हो गए। और ज़िम्मेदार ये मुंतखब नुमाइंदे हैं, डिप्टी मेयर है और यहाँ के डिप्टी कमिश्नर हैं और MDA है। तो इनके खिलाफ कार्रवाई ताहाल न हो सकी है। इससे कबल भी 1 साल पहले एक बच्चा जाँ बहक हुआ था, नोमान, और इनके वालिद रहमत के यहाँ एक ही बेटा था नोमान, जो गटर उगल गया। और डिप्टी मेयर कराची सलमान मुराद ने ऐलान किया था कि हमने ढकने बनाने के लिए दिए हैं। क्या वो यूरोप से बनने गए हैं, क्या वो अभी तक नहीं बन रहे हैं? और जो खुले हुए गटर के मेन होल हैं या गटर खुले हुए हैं, उनको ढक्कन तक नहीं आप मुहैया करके दे रहे, और कहते हो कि ये ढक्कन जो है वो मनशियात के जो आदी अफराद हैं वो लेकर जाते, हम लगाते हैं। कहीं पर भी ढक्कन आप नहीं लगाते। माना बजट करोड़ों में आती है, आपके आसाइशों के लिए मौजूद है, आपकी ज़िंदगी को खूबसूरत बनाने के लिए बजट मौजूद है, लेकिन यहाँ के मकीनों के लिए नहीं है। ताज़ियत के लिए भागे भागे आप जाते हैं हसनैन और तलहा के वर्सा से, लेकिन इनके वर्सा में इतनी वो होनी चाहिए थी कि आपसे वो ताज़ियत ही वसूल न करते। कहते हैं कि भाई हमने ताज़ियत वसूल, हम आपसे ताज़ियत नहीं करेंगे, हमें आपकी ताज़ियत की कोई ज़रूरत नहीं है। ये इस तरह निकम्मे और निकट्टू साबित हुए हैं और नाम रोशन कर रहे हैं कि
پاکستان پیپلز پارٹی کا قلعہ ہے ملیر ضلع. تو ملیر ضلع میں یہ کارنامے ہو رہے ہیں کہ لوگوں کو سہولیات میسر نہیں ہونے دی جا رہی، اور یہ حال ہے کہ بچے باہر نکل نہیں سکتے، اور مین ہولوں اور گٹروں کے جو منہ ہیں وہ کھلے ہوئے ہیں اور بچے اگل رہے ہیں. یہاں پر جو سعودی حکومت ہے اس نے 7 پاکستانیوں سمیت 100 دیگر ممالک کے افراد کو منشیات کی اسمگلنگ میں سزائے موت دے دی ہے، اور یہ قانون ہے. یہاں پر تو اسلحہ اسمگل ہو رہا ہے، اور یہاں ایکسٹریمزم ہو رہا ہے، دہشت گردی ہو رہی ہے. کسی بھی دہشت گرد کو سزا نہیں مل رہی ہے. وہاں منشیات کی اسمگلنگ، یہاں تو منشیات وافر مقدار میں مل رہی ہے. منشیات ہر جگہ پر ہو رہی ہے. سندھ ہائی کورٹ نے گٹکا، پان پراگ اور دیگر جو نشاور چیزیں ہیں ان پر پابندی عائد کی ہے، لیکن پولیس اور دیگر ادارے جو ہے وہ وہاں پر پہنچا کر دے کر آتے ہیں کہ آپ کھائیں، آپ جو ہے وہ اس کی اسمگلنگ کریں، آپ جو ہے وہ دیگروں میں بانٹیں، لیکن ہمیں پیسے دیں. یہ ہوتا ہے قانون جو سعودی حکومت نے نافذ العمل کیا ہے. دوستو، ایک ایسی شادی جس نے 1994 میں شہزادی شیخہ میرا جنم لیا تھا، اور وہاں متحدہ عرب امارات کے نائب صدر و وزیر اعظم دبئی کے حکمران شیخ محمد بن راشد ال مکتوم کے گھر میں، اور وہ تقریباً کوئی 24 یا 20 برس کی ہوگی. اس کی شادی کے اتنے چرچے نہیں ہو رہے ہیں جتنے چرچے اس کی طلاق کے ہو رہے ہیں. شہزادی شیخہ میرا کے طلاق کا معاملہ اس وقت سوشل میڈیا کے ذریعے ان کے جو مداحوں کو پتہ چلا کہ اس نے اپنے جو ریئل اسٹیٹ کے کاروبار کرنے والے سابق شوہر شیخ مانے بن محمد راشد مانے المکتوب سے سوشل میڈیا کے ذریعے طلاق دی. یہ پہلی خاتون ہے جس نے طلاق لی نہیں بلکہ اپنے شوہر کو دی، اور خوبصورت خطاطی لکھی. 3 الفاظ بولے کہ میں آپ کو طلاق دیتی ہوں، میں آپ کو طلاق دیتی ہوں، میں آپ کو طلاق دیتی ہوں. کیونکہ آپ کے لیے، آپ کو ہمارے لیے ٹائم اور وقت نہیں ہے. 1 سال قبل ان کی اپریل میں شادی ہوئی تھی شیخہ میرا کی، اور اس کے بعد ان کے ہاں ایک بیٹی کا جنم بھی ہوا تھا، اور انسٹاگرام سے انہوں نے تصاویر ہٹا لی. اگر شیخہ میرا کی زندگی پر بات کی جائے تو وہ برطانیہ کی یونیورسٹی سے بین الاقوامی تعلقات میں ڈگری ہولڈر ہے، اور گھوڑے کی بڑی جو ہے وہ سواری کی شوقین ہے، اور ایوارڈز، امدادی سرگرمیاں، غیر مہارت یافتہ جو افراد ہیں ان کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنا، خواتین کے لیے کام کرنا، اور ان کے مداح نہ صرف ان کے دبئی یا متحدہ عرب امارات میں نہیں ہے بلکہ پوری دنیا میں. ان کے لیے یہ کہا گیا تھا کہ یہ شادی کر رہی ہیں عمران خان کے بیٹے سلمان خان سے، لیکن یہ بات غلط نکلی، اور اس نے ریئل اسٹیٹ کے شیخ بزنس مین مانے بن محمد راشد سے شادی کر لی، اور طلاق بھی ہو گئی. انسٹاگرام سے انہوں نے اپنے سابقہ شوہر اور بیٹی کی تصاویر بھی ہٹا دی، اور یہ بھی آخر میں لکھا کہ میرے سابقہ شوہر اپنے زندگی کا خیال کرنا. بنگلہ دیش کے اندر جو ہے وہ احتجاج کوٹا سسٹم کے خلاف شدت اختیار کر گیا ہے. بڑے مظاہرین ہیں وہاں پر، طلباء احتجاج کر رہے ہیں. احتجاج میں شدت کے بعد شیخ حسینہ واجد ان پر پاکستان کے کمک کا الزام لگا رہی ہیں کہ ان کو پاکستان سے مدد مل رہی ہے تبھی احتجاج ہو رہا ہے. وہاں پر کوٹا سسٹم جو شیخ مجیب کوٹا ہے، وہاں پر جو جنگ میں حصہ جنہوں نے لیا تھا ان کا کوٹا ہے، تو وہاں کے جو طلباء ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم بے روزگار ہیں اور ہمارے پاس روزگار میسر نہیں ہے، اور ہم اسی لیے احتجاج کر رہے ہیں کہ ہمیں روزگار مہیا کر کے دیا جائے، اور یہ کوٹا سسٹم جو ہے وہ
ختم کیا جائے اور اس میں شدت آ گئی، اور اس کا الزام پاکستان کے اندر جو ہے وہ لگایا جا رہا ہے کہ پاکستان ان کو ہوا دے رہا ہے۔ دوستو، خیبر پختونخوا کے قبائلی اضلاع میں حالات مسلسل خراب ہو رہے ہیں۔ پہلے قبائلی علاقوں میں ہی حالات خراب تھے، اب زیادہ تر خراب ہو رہے ہیں۔ کرم ایجنسی، پارا چنار، خیبر میمن، ساؤتھ نارتھ وزیرستان، ڈیرہ اسماعیل خان تو ویسے بھی جل رہا ہے، چار سدہ، سوابی، پشاور، کرک، لکی مروت، ان میں بڑا جو ہے وہ حالات جو ہے وہ کنٹرول سے باہر ہو رہے ہیں۔ وہاں کے جو منظور پشتین ہیں، پختون جو تحفظ مومنٹ کے سربراہ، وہ انہوں نے جرگہ بلا لیا ہے 13 اکتوبر کو کہ جرگہ ہوگا، اس جرگے میں فیصلہ ہوگا کہ ہمیں کیا راستہ اپنانا چاہیے، کیا حکومت پاکستان کے ساتھ مل کر چلنا ہے یا علیحدگی اختیار کرنی ہے، خیبر پختونخوا کو الگ حیثیت دلوانی ہے۔ اس پر انہوں نے جو ہے وہ اپنا لائحہ عمل مرتب کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ تو دوستو، یہاں پر ایپیکس کمیٹی کا اجلاس 3 ماہ پہلے اعلان ہوا تھا کہ پشاور میں ہوگا۔ ابھی تک ایک پیج پر جو وزیر اعظم ہے اور یہاں کے وزیر اعلیٰ ہیں وہ ایک پیج پر پشاور میں نہیں ہو رہے ہیں، لیکن اگر بات کی جائے اسلام آباد کی تو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور اور وزیر اعظم ایک پیج پر اسلام آباد میں تو ہوتے ہیں، پشاور میں نہیں ہوتے ہیں۔ صورتحال اتنی خراب ہو چکی ہے کہ صوبائی حکومت تو ٹس سے مس نہیں ہو رہی ہے۔ انہوں نے اپنے حکومت میں 4000 سے زائد جو سنگین مقدمات جن پر درج تھے ان کو رہا کیا گیا تھا، اور سنگینی کا جو عمل ہے یا سنگینی کی جو صورتحال ہے وہ بخوبی وہاں کے جو علاقہ مکین ہیں جانتے ہیں، لیکن یہاں کی صوبائی حکومتیں اور جو وفاقی حکومت ہے وہ اس معاملات کو سنگینی کی طرف نہیں لے کے جا رہی ہیں اور نہیں سمجھتے ہیں کہ اتنے حالات خراب ہو چکے ہیں، اتنے حالات جو ہیں وہ کنٹروورشل ہو چکے ہیں کہ ان کے کنٹرول سے ہی آگے چل کر باہر ہو جائیں گے۔ اگر پہلے سے ہی ان پر کنٹرول نہ کیا گیا اور ایپیکس کمیٹی کا اجلاس بلا کر ان معاملات کو نہیں دیکھا گیا تو خدا نخواستہ حالات بہت بگڑ سکتے ہیں، اور یہ حالات نہ شہباز شریف کنٹرول کر سکتا ہے اور نہ ہی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور۔ یا ان کی سیاست تبھی چل سکتی ہے جب خیبر پختونخوا کے اندر امن و امان کی صورتحال بہتر ہوگی۔ ان کی سیاست تبھی بہتر ہو سکتی ہے جب امن و امان بہتر ہوگا۔ یہاں سندھ کی اگر بات کی جائے امن و امان کی تو ایک ٹیچر ہے بہرام خوسو، اس کی بازیابی کے لیے خوسا قبائل نے ہتھیار اٹھائے ہیں اور ڈاکوؤں کا مقابلہ کرنے کے لیے کچے میں اتر چکے ہیں۔ نہ تو ریاست کی رٹ ہے، نہ حکومت کی رٹ ہے، اور نہ ہی وہاں پر جو ہے وہ پولیس کنٹرول کر رہی ہے، اور نہ ہی حکومت جو ہے وہ کنٹرول کرنے میں سنجیدہ ہے۔ اس صورتحال اتنی گمبھیر ہو چکی ہے کہ لوگ خود بخود جو ہے وہ ہتھیار اٹھانے پر مجبور ہو چکے ہیں۔ قبائلی تصادم تو پہلے ہی زور شور پر جاری ہیں۔ دھاڑیل جو ڈاکو فیکٹر ہے وہ زیادہ تر جو ہے وہ فیکٹریز بن چکا ہے، تو اس کی روک تھام کے لیے تو پہلے ہی قدم نہیں اٹھائے جا رہے ہیں۔ اب تو لوگ خود جو ہے وہ اسلحہ اٹھا کر جو ہے وہ کچے کی طرف رواں دواں ہیں کہ ہم جو ہے وہ خود ڈاکوؤں کے ساتھ لڑیں گے اگر ریاست کچھ نہیں کر رہی ہے تو۔ یا حکومت کی اگر بات کی جائے سندھ کی تو سندھ میں جو ہے وہ رسا کشی جاری ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ پھپھی اور بھتیجے کے درمیان اتنے اختلافات بڑھ گئے ہیں کہ بھتیجا ملک چھوڑ کر جو ہے وہ چلا گیا ہے۔ پہلے بھی کافی مرتبہ جو ہے وہ بلاول بھٹو ملک چھوڑ کر چلا گیا تھا، اب بھی وہ یہاں ملک چھوڑ کر چلا چکا ہے، اور اس کا جو ذرائع ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے وہ بتا رہے ہیں کہ پپو فریال تالپور کا سارے معاملات میں مداخلت کے خلاف احتجاجاً بلاول بھٹو چلے گئے ہیں۔ اب مجھے آپ ناظرین بتا دیں کہ جب صورتحال اس طرح سنگینی کی طرف بڑھے گی، کنٹرول آپ سے امن و امان نہیں ہوگا، آپس کے اختلافات ہوں گے، گڈ گورننس نہیں ہوں گے، مین ہول جو ہے وہ گٹروں کے منہ کھلے ہوں گے، بچے جو ہے وہ اس میں گر کر
अपनी जान की बाजी जो है वो हार जाएंगे। तो इस तरफ तवज्जो नहीं देनी है, अमन अमान बेहतर नहीं करना है, सूरत हाल कंट्रोल में नहीं करनी है, अपने इख्तलाफात जो है वो भुलाकर सिंध की खिदमत नहीं करनी है। तो क्या समझते हैं कि आगे चलकर आप अवाम में तवक्को कर सकते हैं कि अवाम आपको ही स्पेस देगी, अवाम आपको ही मुंतखब करेगी? खैबर पख्तूनख्वा जल रहा है, बलूचिस्तान जल रहा है, इंटीरियर सिंध में जो है वो ये सूरत हाल हो रही है कि उनके अजला में जो है वो डाकू राज है। बाकी तो पंजाब के लिए सुभान अल्लाह ही कह सकते हैं, वहाँ पर सूरत हाल हो सकता है कि पीसफुल हो। मैंने कल भी अपने विलाग में बताया था कि ज़्यादातर जो पाकिस्तानी है, लाखों की तादाद में नौजवान अपनी दफ्तर खारजा में डिग्रियां जो है वो चेक करवा कर बाहर चले जाने की कोशिशें कर रहे हैं। अब पाकिस्तान के अंदर कौन रहेगा? इतना जो हमारा मुल्क है जिसके अंदर इतने वसाइल हैं, जिसके अंदर जो है एटमी ताकत है, उसके बावजूद भी यहाँ का नौजवान रहने के लिए तैयार नहीं है। तो इसका मकसद ये है कि सियासी जो कुव्वतें हैं, सियासी जो जमातें हैं, सियासी जो रहनुमा हैं, सियासी जो लीडरान हैं, वो एक पेज पर इकट्ठे होकर जो है वो काम नहीं कर रहे हैं और आवाम को तना छोड़ा गया है डाकुओं के रहमो करम पर, दहशतगर्दों के रहमो करम पर। और एक्सट्रीमिज़म इतना बढ़ चुका है कि आप सोच भी नहीं सकते, जितनी भी दहशतगर्दी हो रही है, एक्सट्रीमिज़म हो रहा है पाकिस्तान के अंदर, ये अल्लामा मौलाना हज़रत ज़ियाउल हक मरहूम की जो मरून मिन्नत है, उनकी वजह से आज हम जो उसने पहले बोया था वो आज हम काट रहे हैं। जिसके तरफ भी आप देखेंगे तो आपको मुख्तलिफ जो अंदाज हैं वो आपको नज़र आएंगे। तो ये सूरत हाल है पाकिस्तान की, ये सूरत हाल है दुनिया भर की। और सूरत हाल अल्लाह करे बेहतर हो, अल्लाह करे जो है सियासी जमातें एक पेज पर हों। इमरान खान से बड़ी तादाद में जो है वो अब तक काफ़ी लोग मुलाकात कर चुके हैं, काफ़ी लोगों की लिस्टें जो है वो हुकूमत ने आवेज़ा कर दी हैं सोशल मीडिया पर। उनमें वकला हैं, सियासी जमातों के रहनुमा हैं और दीगर सफ़ीरान हैं और काफ़ी जो दीगर शोबों से वाबस्ता अफराद हैं वो भी उनसे मुलाकात कर चुके हैं। और इमरान खान ने टेलीफोन पर किससे गुफ्तगू की है वो भी जो है वो उन्होंने आया कर दिया है। तो ये सारे कुछ किसी से ढका छुपा उन्होंने नहीं रखा है और जेल इंतज़ामिया ने सारे तफसीलात हुकूमत के सुपर्द किए थे, पंजाब हुकूमत के, और पंजाब हुकूमत ने इसको सोशल मीडिया पर आवेज़ा कर दिया है।